تحریک انصاف کا جو تعلیم کے بارے میں منشور ہے اور تعلیم کو جس طرح تعلیمی معیار کو بہتر بنانے کا جو فارمولا ہے وہ بیسیکلی یہ ہے کہ سرکاری سکولوں کا معیار بلند کرنا ہے. سب سے پہلے وہاں پہ انفراسٹرکچر دینا ہے اچھا, پھر وہاں پہ ان کی کتابیں اور ان کے سلیبس کو اپ گریڈ کرنا ہے اور یکساں نظام تعلیم رائج کرنا ہے پورے صوبے میں, جس کا خاص طور پہ اثر اس پرانے لاہور میں پڑے گا جہاں پہ سرکاری سکولوں میں بلڈنگیں تو موجود ہیں لیکن اس میں ایک معیاری تعلیم نہیں ملتی, اور بچوں کو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں اور سپورٹس میں انوالو کرنا بڑا ضروری ہے, کیونکہ تعلیم اور علم صرف کتاب میں نہیں ہے, معاشرے کے دیگر حقائق کو جاننے میں بھی بہت تعلیم ہے, جس کے لیے تحریک انصاف کو ایک معیاری ماحول پرووائڈ کرنا ہے ان سکولوں میں. ٹیچرز کی ٹریننگ بہت ضروری ہے, ٹیچرز کو اپ گریڈ ٹریننگ دینی ہے.